شعر ہے میرا کہ ہوائیں مجھ کو عقیدت سے ہوائیں مجھ کو عقیدت سے چومتی ہے ظفر کہ جیسے میں ہوں دیا کوئی آستانے کا کیا چلیے اب یہ اندر چلتے ہیں یہ بابا کی درگاہ ہے اور یہاں پر یہ سب ماننے والے آتے ہیں یہاں پر اور یہ بابا کی درگاہ ہے اور یہاں پیچھے قوالی چل رہی ہے دیکھیے یہاں سے آپ کو نظارہ دکھ رہا ہوں گا قوالی کا یہ سب قوالی چل رہی ہے یہاں ہر سالانہ قوالی ہوتی ہے پور سو بھی تھا ان کا اور سب عقیدت سے یہاں پر چراغ وغیرہ جلاتے ہیں اور یہ اگربتی وغیرہ جلا رہے ہیں بھائی میرے اور یہ سب یہاں پر عقیدت مند آئے ہوئے ہیں یہاں پر اور یہاں اپنے دل کی مرادیں مانگتے ہیں اور جو بھی اللہ عالم بھی ثواب لوگوں کی جو مرادیں ہیں اسے بتاتے ہیں لوگ کہ ہماری مرادیں پوری ہوتی ہیں میں پہلے ہی بتایا اللہ عالم بھی ثواب اللہ ہی جانتا ہے کیا ہوتا ہوں گا لیکن یہاں پر تو یہ مزار بڑی خوبصورت ہے شمس الدین اولیاء بابا کے درگاہ مالیگاؤں سے کچھ ہی دور پر ہے یہ مالدہ شیوار میں یہ درگاہ ہے تو آئیے ابھی آپ کو میں قوالی بھی سناتا ہوں چلیے باہر چلتے ہیں Thank you.
में निर्भर है, निर्भर है सरकार नकाबा संशोधन करने वाले से चाहने वाले दो मिसरे हुए। Thank you.
सब्सक्राइब कीजिए इंडियन सोशल मीडिया को और बेल आइकन दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।